بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. چیپٹر ہمارا چل رہا ہے مینڈز انوائرمنٹ, چیپٹر نمبر 16 لینڈ پولوشن والا ٹاپک ہے. یہ بھی ہم نے پڑھنا ہے. اس سے پہلے ہم نے واٹر پولوشن اور ایئر پولوشن پڑھی تھی, ٹھیک ہے. ابھی ہم نے لینڈ پولوشن کو دیکھ لیتے ہیں. لینڈ پولوشن کیا چیز ہے کہ اگر لینڈ کے اوپر کوئی انڈیزائریبل چینج آ جائے, یعنی زمین کے اوپر, دیکھیں, از اے امپورٹنٹ ریسورس ایز اٹ از اے بیس آف گروتھ آف پروڈیوسر. اگر جو لینڈ, پہلے تو یہ لینڈ کی بات کر رہے ہیں کہ جو لینڈ ہے, زمین ہے, جو سوائل ہے, وہ پروڈیوسر کے لیے, یعنی پلانٹس کے لیے ایک بہت امپورٹنٹ سورس ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ یہاں پہ وہ گرو ہوتے ہیں. ان ریسنٹ ٹائم سوائل ہیز بین سبجیکٹڈ ٹو پولوشن, یعنی سوائل کے اندر بھی پولوشن بڑھ رہی ہے. کیمیکلز کی ایڈیشن ہو رہی ہے, کوڑا کرکٹ کی ایڈیشن ہو رہی ہے, انڈسٹریز کا ویسٹ ڈالا جا رہا ہے, ٹھیک ہے. اب دیکھیں, اگر گائے بھینس کا جو کاؤ ڈنگ ڈالا جاتا ہے نا, وہ تو کیا کر رہا ہے, وہ تو زمین کو اور فرٹائل کر رہا ہے, ٹھیک ہے, زمین کی زرخیزی کو اور بڑھا رہا ہے. لیکن ایسے ویسٹ جو کہ کیمیکلز ہوتے ہیں, پیسٹیسائڈ ہیں, جو اسپریز ہیں, وہ کیا کر رہے ہیں, سوائل کے اندر کیمیکلز کی ایڈیشن کر رہے ہیں, جس کی وجہ سے وہاں پہ پلانٹس کے لیے وہ خطرہ ہو سکتا ہے. ہمارے لیے بھی خطرہ ہوگا, پلانٹس کے لیے بھی خطرہ ہوگا. تو پیسٹیسائڈ یوزڈ ان ایگریکلچر ہیو اے کیمیکلز دیٹ سٹے ان سوائل فار اے لانگ ٹائم, اور ایسڈ رین چینج دا پی ایچ آف سوائل میکنگ انسٹیبل فار کلٹیویشن. ایک تو کیمیکلز ہو گئے, دوسرے نمبر پہ جو ایئر پولوشن ہے وہ ایسڈ رین کی وجہ بنتی ہے. ایسڈ رین جب زمین پہ گرے گی تو وہ کیا کرے گی, سوائل کی پی ایچ کو چینج کرے گی, جس کی وجہ سے وہاں پہ فصلیں جو ہے نا, ان کا اگنا آپ سمجھ لیں وہ نہیں اگے گی, ٹھیک ہے. اچھا, اس کے بعد جو ہاؤس ہولڈ ہیں, ٹھیک ہے, یا پھر ادر سٹی گاربیج, وہ بھی جو ہے نا, لوگوں کو اگر کہا جاتا ہے نا, یہاں پہ ان کے اندر بس ایک سائیکی سی بنی ہوئی ہے کہ ہم نے, اگر شروع سے صفائی کا بتایا جائے, ٹھیک ہے, آپ دیکھیں کسی جگہ پہ پارک وغیرہ بھی جاتے ہیں, کسی ایریا میں جاتے ہیں, چلیں یہاں پہ تو وہ بنے ہوتے ہیں, لیکن اگر آپ دیکھیں جو ناردرن ایریاز کے سائڈ پہ جاتے ہیں, کھلے کھلے علاقے ہیں, وہاں پہ کوئی یہ نہیں لکھا ہوگا یوز می یا ڈسٹ بن وغیرہ, کوئی چیز نہیں ہوتی. لیکن آپ جو چیز, وہ جو بوٹلز لے کے جاتے ہیں, ٹھیک ہے, ساتھ, یا پھر آپ وہ چپس کے جو پیکٹ لے کے جاتے ہیں, کوئی بھی چیز لیتے ہیں, تو ساتھ ایک شاپر لے جائیں, اور وہ ساری جو اپنا سامان ہے وہ اگر واپس لے آئیں ادھر سے, اور کسی ڈسپوزیبل جگہ پہ, وہ جو جہاں پہ اس کو ڈسپوز کرنا ہے وہاں پہ پھینک دیں, تو کتنا وہ ہمارا ایریا کلیئر ہو جائے گا. لیکن لوگ, اللہ معاف کرے, ٹھیک ہے, عید پہ جائیں گے یا ویسے کہیں پہ جائیں گے, تو وہ سارے کا سارا جو ہے نا, وہ بوٹلز اتنی زیادہ اکٹھی ہوں گی. اب دیکھیں, جو پارکس ہوتے ہیں وہ تو ایک مینجمنٹ کرتے ہیں, وہ صفائی وغیرہ لوگ کرتے رہتے ہیں وہاں پہ, وہ جو انہوں نے سویپرز وغیرہ رکھے ہوتے ہیں وہ صفائی کر لیتے ہیں. آپ کو پھر جو ہے, آپ 10 دنوں بعد جائیں گے دوبارہ آپ کو صاف ملے گا, یا اگلے دن بھی جائیں گے آپ کو صاف ملے گا. لیکن ایسے ایریاز جس طرح بھی جھیل سیف الملوک ہے, ٹھیک ہے, یا پھر وہ دوسرے جو ہمارے ایریاز ہیں, نران کا خان کی سائڈ پہ, مری کی, ایسی جو سنسان ایریا جس کو آپ کہہ سکتے ہیں, جو جنگل وغیرہ پھرنے کے لیے, وہاں پہ جب لوگ کوڑا کرکٹ یا گندی چیزیں پھینکیں گے, تو یہ ویسے آپ کو بتا رہا ہوں, تو ان سے آپ نے کیا کرنا ہے, ان سے تھوڑی سی پرہیز کرنی ہے. آپ جب بھی جائیں پھرنے کے لیے, ساتھ ایک شاپر لے کے جائیں, جو اپنا کوڑا کرکٹ ہے اس کو ساتھ لے کے آئیں. اگر ایک ایک بندہ اس طرح ٹھیک ہوگا تو ہمارا پورے کا پورا ملک جو ہے, ان شاء اللہ, امید ہے, ٹھیک ہو جائے گا. تو دوسرے نمبر پہ یہ ہاؤس ہولڈ جو ہے, ادر سٹی گاربیج ہے, یہ بھی اسکیٹرڈ ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, ان سوائل in the absence of proper disposal system, ٹھیک ہے. تو ابھی جو ڈسپوزل سسٹم ہے, جہاں پہ کوڑا کرکٹ پھینکنا چاہیے وہاں پہ لوگ نہیں پھینکتے, ویسے ہی زمین کے اوپر, گلیوں کے اوپر, ٹھیک ہے, اپنے گھر کا کوڑا اٹھایا, دوسرے کی نالی میں پھینک دیا, جب بارش ہوگی تو اس کے نالی کا پانی آپ کے گھر میں آئے گا, اگر تنگ جگہ ہے, ٹھیک ہے. اچھا, اس کے بعد پھر ہم کہہ رہے ہیں مٹیریل لائک پولیتھین بیگز ہو گئے, ٹھیک ہے, یہ بلاک کر رہے ہیں. اور آپ کو پتا ہے یہ جو پولیتھین بیگ ہیں, ٹھیک ہے, جو شاپر وغیرہ ہیں, یہ تو بایو ڈیگریڈیبل نہیں ہے, ٹھیک ہے, یہ تو سالوں سال پڑے رہتے ہیں, زمین کے اندر بھی یہ پڑے رہتے ہیں, اور اگر اس کو جو سیوریج سسٹم میں, نالیوں وغیرہ میں پھینک دیا جائے, اس کو بھی بلاک کر دیتے ہیں. اچھا, اس کے بعد آپ کو کیا بتا رہا ہے کہ پیسج آف واٹر ان ٹو دا سوائل اینڈ ڈیکریز دا واٹر ہولڈنگ کیپیسٹی, ٹھیک ہے. تو پولیتھین جو بلاک ہے, یہ واٹر ہولڈنگ کیپیسٹی کو بھی کیا کر رہے ہیں, وہ اس کو بلاک کر رہے ہیں یا ڈیکریز کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. اچھا, اس کے بعد مینی انڈسٹریز جو ہیں, یہ جتنے بھی اپنے کیمیکلز ہیں, یہ کیا کرتے ہیں, وچ آر ڈسپوز ود آؤٹ بینگ ٹریٹڈ, یعنی ان کو باہر پھینک دیتے ہیں کسی زمین کے اوپر, ان میں سے کیمیکلز کو نکالے بغیر, فلٹر کیے بغیر. پھر اس کے بعد امپراپر جو نیوکلیئر جو ویسٹ ہے, ٹھیک ہے, ریڈیو ایکٹیو سبسٹانس ہے, وہ بھی جو ہے نا سوائل کے اندر لانگ ٹائم کے لیے رہتی ہیں, وہ بھی کیا کرتے ہیں کہ ویسٹ کو سوائل پہ پھینک رہے ہیں. پھر اس کے علاوہ اوپن لیٹرینز, آج کل تو ولیجز میں بھی جو ہے نا اوپن لیٹرین والا سسٹم ختم ہو گیا, ٹھیک ہے, تو یہ اوپن لیٹرینز وغیرہ, ٹھیک ہے, یہ بھی لینڈ پولوشن کی وجہ بن رہی ہیں. اچھا دیکھیں, یہاں پہ لکھا ہوا, یہاں پر کچرا پھینکنے والے کو 5,000 جرمانہ ہوگا, ٹھیک ہے, اور دوسری جگہ پہ بھی دیکھ لیں آپ کیا حالت ہے, ٹھیک ہے. اور بعض جگہ پہ تو لکھا ہوتا ہے, دیکھو کتے کا بچہ کوڑا پھینک رہا ہے, لیکن وہاں پہ سب سے زیادہ پھینک رہتے ہیں لوگ, پڑھتے بھی نہیں ہیں, ٹھیک ہے, ان کا شرم ہی نہیں ہوتی, خیر ہے, لکھا رہنے کا. اچھا, دیر شوڈ بی اے سوٹیبل اینڈ سیف ڈسپوزل آف ویسٹ. کیسے کنٹرول کرنا ہے, ایک تو ڈسپوز ایریا ہونا چاہیے جہاں پہ ہم نے کوڑا کرکٹ پھینکنا ہے, ٹھیک ہے,
और उसको फिर वो जो है ना प्रॉपर जो है उसका मैनेजमेंट हो, उसको जाके किसी इलाके से दूर जो है ना किसी जगह पे उसको खत्म किया जाए। फिर इसके बाद कह रहे हैं कि इंक्लूडिंग न्यूक्लियर वेस्ट वगैरह नॉन बायोडिग्रेडेबल मटेरियल है, जैसे प्लास्टिक है, ग्लास है, मेटल्स वगैरह है, ठीक है, शुड बी रिकवर्ड एंड रिसाइकल्ड। इनको जिस तरह ना कबाड़ वाले आते होते हैं, ठीक है, वो जो पुराना जो लेते हैं कूड़ा करकट तो नहीं लेते, यानी प्लास्टिक बैग हो गए, जूतियां वगैरह हो गई, ये चीजें लेते हैं, तो वो उसको क्या करते हैं रिसाइकल करने के लिए फैक्ट्रीज की तरफ भेजेंगे। तो हमें भी ये चाहिए कि जो हमारे घर का कूड़ा करकट होता है ना, पहले नंबर पे ये जो देखें हम हमारा जो डस्टबिन होती है उसमें कांच भी हमने डाल देते हैं, कोई ग्लास टूटा सीधा उसके अंदर, कोई चप्पल टूटा सीधा उसके अंदर, ठीक है, कोई कागज है उसके अंदर, कोई और चीज है उसके अंदर। तो इससे क्या होता है कि होना के अवेयरनेस लोगों के अंदर आनी चाहिए कि जो रिसाइकिल वाली चीजें हैं ना उनको अलहदा अलग है, और जो बायोडिग्रेडेबल है यानी वो जो खत्म हो, जैसे सब्जियों के छिलके हो गए, फ्रूट के छिलके हो गए, ये चीजें जो है ना गल सड़ के खत्म हो जाती हैं, लेकिन जो नॉन बायोडिग्रेडेबल है उनको अलग करना चाहिए, और उनके लिए अलग एक सिस्टम होना चाहिए। ये गवर्नमेंट का काम है, या फिर अभी सारों को तो वो नहीं बता सकती, लेकिन एक घर के जो मेंबर अगर पढ़े लिखे होंगे उनको बताना चाहिए बच्चों को ये चीज आपने अलग डालनी है और ये अलग, और ये सारा अगर मुल्क के अंदर ये सिस्टम राइज होगा तो तब हमारा ये लैंड प्रेशर जो है ना कंट्रोल हो सकती है, ठीक है। फिर इनऑर्गेनिक पेस्टिसाइड शुड बी रिप्लेस बाय ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड। इनऑर्गेनिक की जगह क्या केमिकल, ये ज्यादा पॉइजन होते हैं, ठीक है, ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड यूज करनी चाहिए। तो ये छोटा सा हमारा टॉपिक था लैंड पोल्यूशन का, इससे आगे इंशाल्लाह हम कंजर्वेशन ऑफ नेचर नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे।